بالکل میں بہت ایکسائٹیڈ ہوں مجھے لگتا ہے شی از گوئنگ ٹو بی فینٹاسٹک اور میں نے ان کا پہلا پلے بھی دیکھا تھا اینڈ شی واز اوسم ان اٹ اینڈ آئی ایم ڈیفینیٹلی لوکنگ آئی تھنک تھیٹر از اے فینٹاسٹک پلیٹ فارم فار این ایکٹر آئی تھنک اٹس ون آف دا فیو پلیسز ویئر یو نو آپ اگر آپ ایک ایوریج ایکٹر ہو تو آپ کو اپنی جو کلا ہے دکھانی ہوتی ہے اینڈ سو سوری آئی ہیو ٹو ٹاک اباؤٹ دیٹ نکل How did you do that?